मसीह यीशु के अजीम और बाबरकत नाम में आप सब देखने वालों को फौजी आबिद का सलाम। यीशु संग सवेरा के साथ एक दफ़ा फिर आपके साथ मैं हाजिर हूँ और उम्मीद है कि आपने पिछले प्रोग्राम में इस प्रोग्राम के वसीला से यीशु संग सवेरा के वसीला से बरकत पाई होगी। खुदावंद के जिंदा पाक लाम में खुदावंद का बंदा दाऊद कहता है, आए खुदावंद, तू सुबह को मेरी आवाज़ सुनेगा, मैं सवेरे ही तुझसे दुआ करके इंतज़ार करूँगा। अजीज़ों, जब हमारा सुबह का आगाज़ खुदा यीशु मसीह के साथ होता है, उस अच्छे दोस्त पाक रूह के साथ होता है, तो हमारा वो दिन बहुत अच्छा गुजरता है और हम खुदावंद की बरकत पाते हैं और दूसरों के लिए बरकत का बाइस बनते हैं। अजीज़ों, आज जो मैं टॉपिक आपके लिए लेकर आई हूँ, जो खुदावंद के बंदा के वसीला से हम आज सीखेंगे, वो है खुदावंद के घराने के लोग। इससे पहले कि मैं आपका अपने मेहमान से आपकी मुलाकात करवाऊं, आइए हम एक खूबसूरत गीत सुनते हैं। अजीज़ों, जैसा कि आप जानते हैं, इस प्रोग्राम में यीशु संग सवेरा में हम हर दफ़ा एक नए खुदा के खादिम और एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने हाजिर होते हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है खुदा के घराने के लोग। और खुदा के घराने के लोग, इस बारे में जो खुदा के खादिम आज हमें बताएंगे और सिखाएंगे, आए मैं उनसे आपका तारुफ करवाती हूँ। आज हमारे साथ पास्टर सरफराज रहमत साहब हमारे साथ हैं, तो मैं आपकी उनसे मुलाकात करवाना चाहूँगी। पास्टर साहब, वेलकम। मैं आपको यीशु संग सवेरा में खुशामदीद कहती हूँ। थैंक यू। और मैं समझती हूँ कि मेरे साथ मेरे जो व्यूअर हैं वो भी जानना चाहेंगे कि आप इस खिदमत में कब से हैं और किस तरह से इस खिदमत में आप आए। थैंक यू वेरी मच। welcome. खुदा का शुक्र अदा करता हूँ आज के इस खूबसूरत दिन के लिए, जिसमें आज मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ BTL टेलीविज़न यानी बी द लाइट टेलीविज़न को, जिन्होंने हॉलैंड के अंदर टेलीविज़न का आगाज़ किया। और मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने मुझे मदऊ किया कि मैं इस प्रोग्राम में आकर खुदा के कलाम की खिदमत कर सकूँ। मेरा अपना तो कोई तारुफ नहीं है। सारा जलाल, सारी इज़्ज़त और सारी हशमत खुदा यीशु मसीह की है, और उसी यीशु के नाम से मैं जाना और पहचाना जाता हूँ, क्योंकि पौलुस ने कहा, अब मैं ज़िंदा ना रहा बल्कि मसीह मुझ में ज़िंदा है। सो मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि मसीह के वसीला आज मुझे ये इज़्ज़त मिली है। और मुझे याद है कि जब मैं खुदा में आया था मैं तो जो आयत मुझे खुदा से मिली वो ये थी कि पहले तुम उसकी बादशाही और रास्तबाजी की तलाश करो तो दुनिया की सब चीज़ें तुम्हें इनाम में मिल जाएंगी। सो मेरा तारफ़ तो मेरा यीशु है जिसने मुझे अपना नाम दिया है। सो यही मेरा तारफ़ है। और बाकी जब मैं खुदा में आया तो एक नौजवान के वसीला से खुदा ने मेरी ज़िंदगी को एक नया मोड़ दिया। और जब मैं 30 साल की उम्र में था तो उस नौजवान ने हमारे घर पे आकर जब वो कलाम की खिदमत की चंद एक लोगों के दरमियान, और जब वो कलाम कर रहा था तो ऐसे जैसे रूल कुछ की मामूरी उसके वसीला से मेरी ज़िंदगी में ट्रांसफ़र हो रही है। और उसके कलाम के सबब से जब वो कर रहा था तो मेरे अंदर एक जो है ना रूल कुदस की तहरीक के वसीला से काम हो रहा था। और मैं खुदा से बात कर रहा था अपने अंदर ही कि खुदा, अगर मुझे भी इस बच्चे की तरह कलाम करने का फ़ज़ल मिले तो आज मैं अपनी ज़िंदगी आपको देता हूँ। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि उस वक़्त मैं बेरोज़गार था। उस वक़्त मेरा रोज़गार नहीं था। मैं एक बहुत अच्छी कंपनी में काम करता था और वो मेरी जॉब छूट गई, और उस वक़्त मेरी ज़रूरत एक्चुअली जॉब थी जी। लेकिन खुदा ने मेरी तवज्जो जॉब से हटाकर और अपनी बादशाही की तरफ लगाई। और जब मैंने खुदावन से कुछ मांगा तो मैंने नौकरी नहीं मांगी, मैंने जॉब नहीं मांगी। मैंने खुदावन से ये कहा था कि खुदावंद, अगर इस बच्चे की तरह, इस नौजवान की तरह मुझे कलाम करने का फ़ज़ल मिले तो आज मैं अपनी ज़िंदगी आपको देता हूँ।
وہ الفاظ تھے میں نے خدا سے کہے اپنی آنکھیں بند کر کے، اور خدا سے میں نے روح میں بات کی. تو آپ جی یقین مانیے کہ جب میری یہ بات خداوند تک پہنچی تو خدا کو یہ پسند آیا، اور خدا نے اپنے کلام کو جو ہے وہ میری زندگی میں رکھا. اس سے پہلے کہ میں سیمنری کرتا، کیونکہ ظاہر سی بات ہے کچھ سیکھ کر اور پڑھ کر اگر آدمی آگے نکلے تو اس کی زیادہ برکت ہوتی ہے. اور میں بغیر سیمنری کے جب خدمت کرنے لگا تو پھر مجھے اس بات کا احساس ہوا کہ سیمنری بہت ضروری ہے. پھر میں نے 3.5 سال کی سیمنری کی، اور خدا ان کا شکر ہے کہ میں نے BTH کیا ہوا ہے، اور بیچلر آف تھیالوجی اس کو کہتے ہیں. جی اور پاکستان میں میرے جو پرنسپل جو میرے استاد تھے وہ سیمل اسرت صاحب ہیں، اور ان سے پاکستان کا بچہ بچہ واقف ہے. اور ان کے وسیلہ سے خدا نے پاکستان کے اندر بہت خادموں کو جو ہے وہ انٹروڈیوس کرایا ہے، اور پاکستان کے اندر بہت خدمت ہے. اور یہ مجھے تقریباً 16 سال ہو گئے ہیں خدا ان کی خدمت کرتے ہوئے، جی اور تقریباً تیسرا سال مجھے ہالینڈ میں ہے کہ میں یہاں پر ہوں. جی آمین، پریز دی لارڈ. عزیزوں، ہم نے سنا کہ کس طرح سے خداوند کا خادم خداوند کے پاس آئے، اس خدمت میں آئے. اور آج ہم پاسٹر صاحب آپ سے خدا کے گھرانے کے لوگ، یہ ٹاپک ہے آج ہمارا، اور ہم چاہیں گے کہ آپ ہمیں سکھائیں اس بارے میں کہ ہم کس طرح سے خدا کے گھرانے کے لوگ بن سکتے ہیں. جی میری بہن، خدا ان کا شکر ہو اس بات کے لیے کہ آپ کا ٹاپک جو آپ نے چنا ہے بہت خوبصورت ٹاپک ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس دنیا میں ہمیں سب سے پہلے جو سمجھنے کی ضرورت ہے جی کہ ہم خدا کے گھرانے کے لوگ ہیں. پہلی بات تو یہ ہے، ٹھیک بالکل. ہے. اور جب آپ یہ سمجھ لیتے ہیں کہ ہم خدا کے گھرانے کے لوگ ہیں تو پھر آپ زمینی جو ہے نا وہ زندگی سے ہٹ کر تھوڑا سا اپنے آپ کو الگ فیل کرتے ہیں کہ میرا جو رشتہ ہے، میرا جو ناطہ ہے وہ خدا کے ساتھ ہے. جیسے زمینی ماں باپ ہوتے ہیں آپ کے، سب کے الگ الگ ماں باپ ہیں، جی اور بالکل. اسی طریقے سے آپ ان سے ریلیٹ ہوتے ہیں، آپ ان کی صحبتیں لیتے ہیں، آپ ان کی برکتیں لیتے ہیں، آپ ان کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے ہیں، اور آپ ان کے ساتھ جب ایک ہو جاتے ہیں تو پھر اس طرح ماں باپ اور بچوں کی ایک فیملی جنم لیتی ہے، اور اس کے وسیلہ سے ہم ایک دوسرے کو جانتے ہیں، پہچانتے ہیں. بالکل مسیح ایسا کے ہی ہوتا گھرانے ہے. کے لوگ، خدا کے گھرانے کے لوگ بھی یہی ایک ٹاپک ہے. جی اور میں سمجھتا ہوں اس کا آغاز اگر میں آپ کے ساتھ بائبل مقدس کے حوالے کے ساتھ لوکا کی انجیل اس کا 19واں باب ہے، پہلی آیت سے لے کر 10 آیت تک ہم پڑھیں تو وہاں پر ہمیں زکئی کی کہانی کا ذکر ملتا ہے. تو میں آپ کے سامنے وہ حوالہ تو نہیں پڑھوں گا، آپ سب زکئی کی سٹوری سے واقف ہیں، لیکن جی میں آپ کو اس کی جو خاص جو ٹاپک ہے، جو اس میں سے جو سبق نکلتا ہے، جو بات مجھے اور آپ کو سیکھنے کی بہت ضرورت ہے، اس کی طرف میں آپ کی توجہ دلاؤں گا. زکئی کی نجات کا سفر جو ہے وہ کیسے شروع ہوا؟ سب سے پہلے زکئی یسوع کے بارے میں سنتا ہے، اور اس کے بعد جی زکئی فیصلہ کرتا ہے. اور زکئی فیصلہ کیا کرتا ہے کہ میں اس ہجوم سے، ان لوگوں سے الگ نکل کر میں ایک گلر کے پہاڑ درخت پیڑ پر پر. چڑھوں گا، اور اس درخت پر چڑھنے کے بعد میں یسوع مسیح کو جا کر دیکھوں گا. اس کے اندر ایک جستجو ہے یسوع کو دیکھنے کی، اس کے اندر ایک چاہت ہے، ایک تڑپ ہے، ایک پیاس ہے کہ میں اس نجات دہندہ کو دیکھنا چاہتا ہوں جس کے پیچھے ساری دنیا اس وقت جو ہے وہ جا رہی ہے، اس کو دیکھنا چاہتی ہے، اس سے بات کرنا چاہتی ہے، اس کے جی معجزات کو دیکھنا چاہتی ہے، اس کی قدرت کو دیکھنا چاہتی ہے. بالکل. تو زکئی نے فیصلہ کیا نجات میں آنے کے لیے آپ کو نمبر 1 جو چیز ضروری ہے وہ فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ آپ کدھر جانا چاہتے ہیں. کیا خدا کے گھرانے کے ساتھ لنک ہونا چاہتے ہیں یا دنیا کے ساتھ لنک ہونا چاہتے ہیں؟ کیونکہ کلام میں لکھا ہے ایک دنیا وہ ہے جو دنیا یعنی ابلیس کی دنیا، اور ایک وہ دنیا جو خدا کی دنیا ہے. خدا کے دو لوگوں ہی کی اس میں دنیا ہے. پہلو ہیں، ایک خدا کے لوگ ہیں اور بالکل. ایک ابلیس کے لوگ ہیں. ہاں جی. تو ہم خدا کے گھرانے کے لوگوں کی بات کریں گے. تو زکئی نے سب سے پہلی جو بات کی، اس نے کہا کہ میں فیصلہ اس نے کیا کہ میں الگ ہو کر خداوند کو دیکھنا چاہتا ہوں. ہاں جی. اور اور آپ بڑی دیکھیے جب پیاری. اس نے ہاں جی. فیصلہ کیا، آپ دیکھیے جب وہ ہجوم سے الگ ہوتا ہے، آپ دیکھیے جا کر وہ گلر کے پیڑ پر جب وہ چڑھا ہے تو یسوع مسیح جب وہاں سے گزرے تو یسوع رک گئے، اور یسوع رک کر زکئی کو کیا کہتے ہیں؟ زکئی تو نیچے اترا. کیونکہ آج مجھے تیرے گھر جانا ضرور ہے. نہیں، وہاں پہ لفظ لکھا ہے تیرے گھر رہنا ضرور ہے.
تیرے گھر رہنا ضرور ہے. ہاں جی. اور بڑی خوبصورت پائی صاحب دیکھیں مجھے بیٹا اس یہ بات جو آپ کر رہے ہیں ہاں نا جی جو جانا اور رہنا اس میں بڑا فرق ہے. ہاں جی ٹھیک ہے. بالکل بالکل خداوند ہمارے اندر ہمیشہ کے لیے رہنے کے لیے خداوند ہمارے اندر ہمیشہ کے لیے رہنے کے لیے رہنے جو کے ہے لیے آتا وہ آتا ہے بالکل اور وہ جانا نہیں چاہتا. کیونکہ خداوند یسوع بالکل مسیح نے پتہ کیا کہا تھا؟ یسوع مسیح نے کہا تھا دیکھو میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے تمہارے ساتھ ساتھ ہوں. ہوں. خداوند تو ہم سے الگ ہی نہیں ہونا چاہتا. ہاں جی خداوند تو ہمارے بالکل ساتھ رہنا چاہتا ہے, ہمارے اندر رہنا چاہتا ہے. لکھا ہے نا بالکل یوحنا کی انجیل میں لکھا ہے کہ اب تو میں تمہارے ساتھ ہوں پھر میں تمہارے اندر ہوں گا. اندر تو ہوں گا. اب خدا کا روح ہمارے اندر ہے. کرسچینٹی میں ایک بہت بڑی خوبصورت بات جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ دنیا سے الگ ہے. اسی لیے ہم نرالے لوگ کہلاتے ہیں کہ خدا نے اپنا روح ہمارے باطن میں رکھا ہوا ہے بالکل اور اسی روح کے وسیلہ ہم خدا کے گھرانے کے لوگ کہلائے جاتے ہیں. آج میں زکئی کی کہانی سے کچھ چیزیں عکس کر کے آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. نمبر 1 اس نے فیصلہ کیا. نمبر 2 اس نے خواہش کا اظہار کیا کہ میں یسوع کو دیکھنا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے, میں یسوع کو دیکھنا چاہتا ہوں. پھر یسوع جو ہے وہ زکئی کے ساتھ اس کے گھر جاتا ہے. زکئی کے ساتھ اس کے گھر جاتا ہے. پھر جب یسوع زکئی کے ساتھ اس کے گھر جاتا ہے تو زکئی اور یسوع جب ایک ساتھ گھر میں ہیں تو زکئی کی زندگی کا پہلو ایک نیا شروع ہو جاتا ہے. لکھا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ میں اپنا جو کچھ میرا مال اسباب ہے اس کا 4 گنا میں غریبوں میں بانٹتا بانٹ ہوں. دوں 4 گنا. اور اس کے بعد جو باقی بچتا ہے اس کا کہتا ہے کہ جس کا میں نے ناحق لیا ہے اس کا بھی میں دگنا لوگوں کو واپس لوٹاتا واپس ہوں. لوٹاتا ہوں. آپ دیکھیں جب زندگی آتی ہے نا اندر تو جی اندر کی جو خواہشیں ہیں, دنیا داری ہے, جو دنیا کی جو چیزیں ہیں, لالچ ہے, حسد ہے, بغض ہے, کینہ ہے, یہ آپ کے اندر سے جب نکلتا ہے تو پھر زندگی اندر جاتی ہے. اور یہی روح جو ہے ہمارے جی اندر سے خدا کے لوگ ہونے کے لیے وہ ابیلٹی پیدا کرتا ہے جو خدا ہماری زندگی سے دیکھنا چاہتا ہے. خدا کے بیٹے یسوع مسیح کا اس دنیا میں آنے کا ایک ہی مقصد تھا کہ ہم خدا کے بیٹے بیٹیاں بن کر بیٹی اس کا جلال ظاہر کریں. جیسے آپ نے کہا ابھی شروع میں کہ داؤد جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ میں صبح سویرے ہی اٹھ کر خداوند کے ساتھ جو ہے نا وہ وقت گزارنا چاہتا ہوں. تو خدا کے نام سے کسی چیز کا آغاز کرنا, اس کے صبح کا جو ہے وہ آپ جب آغاز کرتے ہیں تو خدا آپ کے ساتھ رہتا ہے اور اسی روح کے وسیلہ سے خدا آپ کو توفیق بخشتا ہے کہ آپ جو ہے وہ خدا کے گھرانے کے لوگ ہونے کا ثبوت دے سکیں. زکئی جب خداوند اس کے گھر میں آتا ہے تو وہ اپنے اندر کی چیزیں نکال کر, اپنے گھر کی چیزیں نکال کر وہ لوگوں کو دوبارہ واپس کرتا ہے. ٹھیک ہے, اور پھر وہ لوگوں کے گھروں میں جا کر کہتا ہے بھائی میں نے اگر آپ کا کچھ ناحق لیا ہے تو آج میں اس کا آپ کو دگنا ادا کرتا واپس ہوں. لوٹاتا تو ہے. ہاں آپ جی یہ دیکھیے کہ خداوند کس طریقے سے آپ کے اندر کام کرنا شروع کر دیتا ہے. پریز دی لارڈ. پریز دی لارڈ. ہاللویہ. بالکل پاسٹر صاحب, اسی طرح سے ہوتا ہے جب ہم خداوند کے گھرانے کے لوگ, خدا کے گھرانے کے لوگ بن جاتے ہیں تو خداوند ہمیں برکت دیتا ہے. اس سے پہلے کہ ہم اور زیادہ خدا کے بندہ کے وسیلہ سے برکت پائیں, آئیں ہم ایک خوبصورت گیت سنتے ہیں. عزیزو, اس خوبصورت گیت کے وسیلہ سے ہم نے برکت پائی. امید ہے کہ آپ نے بھی برکت پائی ہوگی. ہمارا آج کا جو ٹاپک ہے خدا کے گھرانے کے لوگ, تو آئیں ہم واپس اس پر چلتے ہیں. پاسٹر صاحب آپ جیسے بتا رہے تھے کہ زکئی جو تھا وہ گلر کے پیڑ پر چڑھ گیا, تو تھوڑا سا مجھے بتائیں اور میرے ویورز کو بتائیں, تھوڑا سا زکئی کی زندگی کے بارے میں جاننا چاہوں گی. جی بہن, زکئی جو ہے وہ ایک محصول لینے والا بائبل مقدس میں اس کا ذکر کیا گیا ہے جو دنیا کی نظر میں بڑا ایک بدنام اور اس کا پیشہ جو ہے اس کو کوئی قدر کی نگاہ سے نہیں دیکھا جاتا تھا, جس کی وجہ سے لوگ اسے حقیر جانتے تھے, اپنے ساتھ اس کو بیٹھانا پسند نہیں کرتے, ایز اے گناہ گار ان کو کنسیڈر کرتے تھے جو محصول لینے والے ہوتے تھے. تو ایسے شخص کا خداوند کے پاس آنا جو ایک جی بہت بڑی تبدیلی تھی. میں سمجھتا ہوں کہ جب وہ خداوند کے پاس آیا, خداوند یسوع مسیح ان کے گھر گئے تو لوگ
जो बातें बना रहे थे वो ये कह रहे थे कि यीशु को ये नहीं पता कि ये कैसा बड़ा गुनहगार है और जी यीशु इसके बिल्कुल। घर में उतर आया है। और जब यीशु उसके घर में उतरा है तो देखिए वहाँ पर एक बहुत बड़ी तब्दीली वाक़या हुई है। और जो एक महसूल लेने वाला जिसको लोग गुनहगार कहते हैं, जो दुनिया की नज़र में एक कसूरवार एक शख्स है, लेकिन जब यीशु ज़िंदगी में जाता है तो आप देखें वहाँ पर एक बहुत बड़ी तब्दीली है। और इसी हवाले में जब आप 10वीं आयत पढ़ेंगे तो वहाँ पर लिखा हुआ है, यीशु खोए हुओं को ढूंढने और निजात निजात देने देने आया है। आया है। यीशु रास्तबाजों को ढूंढने नहीं आया। कलाम में लिखा है कि तंदुरुस्त को तबीब की ज़रूरत नहीं है। तबीब को बल्कि किसकी बीमार ज़रूरत है? को। जो बीमार है। जी तो ज़कई भी गुनाह के कारण, गुनाह के सबब वो बीमार है। तो मैं समझता हूँ कि ज़कई एक ऐसा करैक्टर है जो एक गुनाह की हालत को ज़ाहिर करता है। और मैं समझता हूँ कि यीशु मसीह का उस घर में जाना इस बात का सबूत है कि यीशु मसीह जो है वो रद्द किए हुओं को, जो दुनिया से कटे हुए लोग हैं, जिनको दुनिया पसंद नहीं करती है, यीशु उनके पास जाता है, यीशु उन्हें अपने गले लगाता है, जी यीशु उन्हें प्यार करता है। तो इस सबब से मैं समझता हूँ कि ज़कई की ज़िंदगी का जो पहलू है वो मेरे और आपके लिए भी एक बरकत का बाइस है हाँ जी कि बिल्कुल। हम उससे सबक सीखते हैं कि हम कितने भी बड़े गुनाहगार क्यों ना हों, चाहे कैसे भी हम गुनाह में क्यों ना गिरे हुए हों, लेकिन अगर हम यीशु का हाथ थाम लें और यीशु को अपने घर में लाने का फ़ैसला कर लें कि नहीं, मैंने यीशु को अपने घर जी बुलाना है, मैंने फ़ैसला किया है कि मैं यीशु को देखना चाहता हूँ, तो मेरा ईमान है कि खुदावंद जब आपके घर में आएगा, एक वाज़ेह तब्दीली आपकी ज़िंदगी में आएगी। तो यहाँ पर हम ज़कई की हालत को देखते हैं कि ज़कई की खुशी का कोई ठिकाना नहीं है। ज़कई इतना खुश है कि वो अपना माल असबाब निकाल कर लोगों को दे रहा है। जी और बिल्कुल। जो उस पर बातें करते थे ना कि ये गुनाहगार है, महसूल लेने वाला है, हाँ जी हाँ क्या जी खुदावंद को नहीं मालूम कि ये कैसा शख्स है? बिल्कुल। और खुदावंद, हमारे खुदावंद जो तो वो सब दिलों और गुर्दों को जांचने वाले और जाँचने जांच। वाला है। तो जब यीशु ने उस घर में कदम रखे तो आप देखें कि यीशु ने बड़ा इस बात को एप्रिशिएट किया कि जो कुछ उसके अंदर था उसने उस सब को निकाल कर अपने दिल को साफ़ किया। उसने अपने दिल के तख्त पर यीशु को बिठा लिया। और जब हम्म, यीशु आपके दिल के तख्त पर बैठ गया तो देखें एक बहुत बड़ी तब्दीली वहाँ पर हुई है। और लिखा है वहाँ पर वो कहता है कि जो मैंने किसी का नाहक ले लिया है तो उसे चौगना अदा करता हूँ। जी यीशु ने कहा आज इस घर में क्या आई है जी? नजात नजात आई आई है। है। तो जब नजात आती है, जब रिहाई आती है, जब मखलसी आती है, तो आप देखिए उस वक़्त आपके घराने के अंदर किस तरह खुदा जो है वो काम करता है और फिर आप खुदा के घराने में शामिल होते हैं। जब तक निजात नहीं है, जब तक यीशु आपकी ज़िंदगी में नहीं आता है, उस वक़्त तक आप खुदा के घराने के लोग बन नहीं सकते। और खुदा के घराने के लोगों की एक बड़ी पहचान जो इसी हवाले में मिलती है कि उसने अपना माल अपना नहीं रखा। अब देखिए वो जाके शेयर कर रहा। शेयर कर रहे हैं बिल्कुल। मसीही जब ज़िंदगी में आता है, तो मसीही ज़िंदगी का नाम ही शेयरिंग लाइफ़ है। आप अपनी ज़िंदगी को दूसरों के साथ शेयर करते हो। कलाम में लिखा अगर तेरे पास 2 कुर्ते हों, तो क्या कर? एक एक अपना दूसरे को कुर्ता दे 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 दूसरे ताकि तुम दोनों जो है वो उस बरकत से बरकत मुस्तफ़ीद से। हो सकें। सो कई दफ़ा खुद गर्ज़ी ये एक गुनाह है। ठीक है? अगर आप तीमुथियुस का ख़त पढ़ें, दूसरा तीमुथियुस, तो वहाँ पर तीसरे बाब में लिखा है खुद गर्ज़ी, ये भी एक गुनाह है। तो जब हम खुद गर्ज़ बन जाते हैं तो ज़ाहिर-सी बात है कि फिर यीशु हमारी ज़िंदगी में नहीं है। अगर यीशु हमारी ज़िंदगी में है तो फिर जैसे ज़कई की ज़िंदगी में हम बदलाव देखते हैं, वैसे ही हमारी ज़िंदगी में भी बदलाव होना हाँ जी चाहिए। और हमें अपनी ज़िंदगी के हर पहलू को दूसरों के साथ शेयर करना चाहिए। जो बिल्कुल इसी बरकत हमें मिली है तरह बेटा, वो बिल्कुल। हमें दूसरों के साथ शेयर हाँ जी, करनी है, ये यही मैं मसीही वो ज़िंदगी है। बिल्कुल मसीही एज़ ए मसीही होते हुए हम लोगों को खुदावंद की जो बरकत हमें मिली है, हम खुदावंद यीशु मसीह को जानते हैं और ये हम इस बरकत को भी, इस फ़ज़ल को भी हम दूसरों के साथ शेयर करें। दूसरों को बताएँ कि खुदावंद यीशु मसीह ना सिर्फ़ हम मसीहियों को ही प्यार करते हैं, बल्कि आपसे भी प्यार करते हैं। मेरे ख़्याल में ये भी एक शेयरिंग है जी। कि हम खुदावंद के फ़ज़ल को दूसरों तक पहुँचा रहे हैं। और इसके साथ मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ। मैं आज आपके सामने यीशु मसीह को एज़ ए रोल मॉडल, जिस्म में एक ऐसी शख्सियत मेरे और आपके लिए जो रोल मॉडल के तौर पर हमारे सामने उभर कर आती है। इस दुनिया में यीशु मसीह के सिफ़ा बाइबल मुक़द्दस में लिखा हुआ है, बाइबल मुक़द्दस में लिखा हुआ है कि कोई रास्तबाज़ नहीं, एक भी एक नहीं। भी नहीं। जब एक भी नहीं था तो एक आया
जो कलमा मुजस्सम की सूरत में हमारे दरमियान रहा, और लिखा है जी हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसे बाप के के इकलौते बेटे इकलौते का बेटे जलाल। का। तो यीशु मसीह को जब आप एज ए रोल मॉडल अपनी ज़िंदगी का उसको मानते हुए उसके नक्श कदम पर अपनी ज़िंदगी को हम डालते हैं, तो फिर मैं आपको गारंटीड ये बात कहना चाहता हूँ कि खुदा के घराने के लोग जब चलेंगे, जब बात करेंगे, जब किसी से मिलेंगे, जब आप उठेंगे, आप बैठेंगे, आपका चलना फिरना उठना बैठना मसीह के घराने के लोगों की मिसाल बनेगा, और आप दूसरों के आमेन, लिए बरकत का बायस बनेंगे। आमेन। मैंने बाइबल मुकद्दस में से आज चंद एक हवाले जो है वो निकाल के रखे हुए हैं, ताकि उनके वसीला से हम मसीह को एज ए रोल मॉडल जो है जी, वो जान सकें। नंबर वन, अगर आप मसीही ज़िंदगी का आगाज़ करना चाहते हैं, अगर आप खुदा के घराने के लोग बनना चाहते हैं, तो मत्ती की इंजील उसके 3 बाब की 16वीं आयत में लिखा हुआ है, यीशु बपतिस्मा लेकर पानी से बाहर आया और देखो उसके लिए आसमान हाँ, खुल गया और उसने खुदा के रूह को कबूतर की मानिंद अपने ऊपर उतरते देखा, और आवाज़ आई कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश खुश हूँ। हूँ। तो इससे पहले कि हम खुदा के घराने के लोग कहलाएं, हमें अपनी ज़िंदगी को नए सिरे से स्टार्ट देना है। जैसे हम माँ के पेट से जन्म लेते हैं और हम अपने ज़मीनी वालदैन को, माँ बाप को अपने सामने जानते हैं, जी, देखते हैं कि हाँ वो जी, हमारे मॉम डैड हैं, और इस तरह से हम उनकी इज़्ज़त करते हैं। इसी तरह से अगर आप खुदा के घराने के बेटे और बेटियां बनना चाहते हैं, हुँ, तो यीशु मसीह ने जो अपना पहला स्टेप उठाया था वो ये था कि उसने जाकर पानी का बपतिस्मा लिया है, और जी, वहाँ पर आप देखें कि खुदा यीशु मसीह ने जैसे ही पानी का बपतिस्मा लिया और पानी से बाहर निकला है, तो आसमान से एक आवाज़ आई है, कि ये और वो मेरा प्यारा आवाज़ क्या बेटा है? है, ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश खुश हूँ। हूँ। यीशु तो की रूहानी हाँ ज़िंदगी जी, का स्टार्ट पानी से बिल्कुल, होता है। बिल्कुल। तो पास्टर साहब, ये क्या एक मसीही घराने में जो पैदा होते हैं उन्हीं के लिए है, या सबके लिए है ये नए सिरे से पैदा होना? नई पैदाइश का अमल मैं आपको बताता हूँ। नई पैदाइश का अमल उस वक़्त शुरू होता है जब कलाम खुदा आपके सामने सुनाया जाए, और फिर आप उस कलाम के वसीला से खुदा के कलाम को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएँ। फॉर जी, एग्ज़ाम्पल मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब मैंने अपनी ज़िंदगी खुदावंद को दी, तो मैंने कहाँ से वो ज़िंदगी पाई थी? मैंने किसी से कलाम सुना था, जी, ठीक है? सबसे पहली जो पैदाइश है, वो कलाम से होती है। आप देखें ना, यीशु मसीह के बारे में अगर आप देखिए, यूहन्ना की इंजील उसका पहला बाब और 14वीं आयत पे लिखा है, और कलाम मुजस्सम हुआ और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसे बाप के इकलौते बेटे का जलाल। ठीक है? तो अगर आप पहला पतरस पहला बाब और उसकी 23वीं आयत पढ़ें, तो वहाँ पर यही बात लिखी हुई है कि उसने हमें कलाम मुकद्दस के वसीला से नए सिरे से पैदा किया। जी, फ़ानी तुख़म से नहीं, बल्कि ऐसे गैर फ़ानी तुख़म से जो खुदा का ज़िंदा कलाम है। तो सबसे पहली जो हमारी पैदाइश है, जो हमें मिलती है, वो खुदा के कलाम को सुनने के सबब से, ठीक है? जी, तो जब हम कलाम सुनते हैं, ईमान पैदा होता है, और उसी ईमान के वसीला से हमारी नई पैदाइश का अमल शुरू होता है। तो हाँ जी, पानी का बपतिस्मा तो बाद की बात है, और बपतिस्मा तो लाज़मी है, जी, जी, और बपतिस्मे के बगैर जो है मैं समझता हूँ कि हमारी ज़िंदगी का स्टार्ट नहीं है। वो एक नया जन्म है, एक नई ज़िंदगी का आगाज़ है, जब हम अपनी पुरानी इंसानियत और पुरानी जिस्मानियत को पानी में दफन करके और फिर उसमें से जब निकलते हाँ हैं, जी, तो हम एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करते हैं, और वो ज़िंदगी जिस्मानी नहीं, वो रूहानी होती है। हाँ जी, इसका मैं आगे बिल्कुल। चल के ज़िक्र करूँगा। हाँ जी, बिल्कुल, मैं यही कहना चाह रही थी कि हम आपसे और तफ़सील से सुनना चाहेंगे कि किस तरह से हम खुदावंद के पास आ सकते हैं, अपनी ज़िंदगी खुदावंद को दे सकते हैं, नए सिरे से पैदा हो सकते हैं, और क्या ये काफ़ी है कि हम एक मसीही घराने में पैदा तो हो गए, लेकिन हमने अपनी ज़िंदगी खुदावंद को नहीं दी, और मतलब इसके बारे में हम आगे आपसे सीखना चाहेंगे। तो इससे पहले अज़ीज़ों कि हम और खुदावंद के बंदा से पाक कलाम के बारे में सीखें, आइए हम एक खूबसूरत गीत सुनते हैं।
بہت ہی خوبصورت گیت آپ نے سنا اور امید ہے کہ آپ کو اس خوبصورت گیت کے وسیلہ سے برکت ملی ہوگی. ہم نے بھی بہت برکت پائی اور خداوند اس پرستار کو بھی بہت برکت دے اور اپنے نام اور اپنے جلال کے لیے استعمال کرے. تو آئیں ہم اپنے پروگرام کی طرف دوبارہ چلتے ہیں. تو جی پادری صاحب. جی میں بات کر رہا تھا کہ نئی پیدائش کا غسل جو ہے وہ پہلے خدا کے کلام کے وسیلہ سے ہوتا ہے. لکھا ہے جو سنیں گے وہ جئیں گے. ٹھیک ہے، یہ یونا کی انجیل میں لکھا ہوا ہے. تو کلام کا سننا مسیح کے کلام سے. ٹھیک ہے، تو جب ہم مسیح کی باتیں، مسیح کا کلام سنتے ہیں تو پھر وہ جو نئی پیدائش کا عمل ہے وہ ہماری زندگی میں شروع ہو جاتا ہے. اور جب کلام ہمیں نئے سرے سے جنم دیتا ہے، پیدا کرتا ہے، تو پھر وہ ہمیں ایک اور خوبصورت چیز جو تحفے میں دیتا ہے وہ خدا کا روح ہے. ٹھیک ہے، تو اسی لیے بائبل مقدس میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ یسوع مسیح میرے اور آپ کے لیے خدا کے گھرانے کے لوگ بننے کے لیے رول ماڈل ہے. وہ میری انسپریشن ہے، وہ میرا آئیڈیل ہے جس کو لے کر میں آگے چل رہا ہوں. اور میں امید کرتا ہوں کہ جتنے لوگ اس چینل کے وسیلہ سے، بی ٹی ایل کے وسیلہ سے کلام کو سنیں، وہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ اپنے لیے رول ماڈل یسوع مسیح کو بنائیں. اور پھر آپ کو خدا کے گھرانے کے لوگ ہو کر اس دنیا میں زندگی بسر کرنا بہت آسان ہو جائے گا. تو پہلا جو میں نے عمل بتایا کہ یسوع مسیح نے اپنا پہلا قدم جو ہے وہ زندگی کا جو سٹارٹ کیا ہے وہ پانی میں قدم رکھا ہے. اور نمبر 2 لکھا ہے روح سے بیابان میں لے گیا. پھر آپ دیکھیں کہ یسوع مسیح جو ہے وہ روح القدس کے اندر اپنے آپ کو دیکھتا ہے. روح سے بیابان میں لے گیا ہے. روح اسے 40 دن تک جو ہے وہ بیابان میں رکھتا ہے. پھر وہ ابلیس سے آزمایا بھی جاتا ہے. اور کئی دفعہ ہم نجات پا لیتے ہیں، ہم خداوند میں آ جاتے ہیں، کلام ہمیں توڑتا ہے، ہماری زندگی میں تبدیلی آتی ہے. اس کے بعد ہم بالکل خداوند کے پاس آنا پسند نہیں کرتے. روح کی کئی دفعہ معموری کچھ میں لوگ پیچھے ہٹ ہاں جاتے جی، ہیں. وہ وجہ کیا ہے کہ ہم اس جو نئی زندگی کا سٹارٹ ہے وہ تو ہم نے اچھا کیا ہے، لیکن آگے جو چلنا ہے وہ روح کی رہنمائی میں چلنا ہے. یسوع مسیح کو میں نے رول ماڈل اس لیے رکھا ہے تاکہ میرے اور آپ کے لیے، خدا کے گھرانے کے لوگ بننے کے لیے، اس میں زندگی گزارنے کے لیے خدا ہمیں جو ایسی توفیق بخشے کہ ہم کوئی ایک ایسا شخص اپنی زندگی کے سامنے رکھیں جو ہمیں زندگی کے جو ہے وہ گر ہمیں سکھائے کہ کیسے اس جسم میں ہم نے زندگی کو خدا کے لائق گزارنا ہے. اور وہ تو میں نے کہا وہ خدا یسوع مسیح سے بہتر کوئی نہیں ہیرو سکتا. ہمارا ہے ہی نہیں ہے. سو میں بات کر رہا تھا کہ روح جو ہے وہ یسوع کو جنگل میں لے گیا، 40 دن تک وہاں رہا. اور اس 40 دنوں کے اندر آپ دیکھیے یسوع مسیح نے ابلیس پر فتح پائی ہے. آمین. ٹھیک ہے، آپ شروع میں دیکھیے جب آپ بنی اسرائیل کی ہم بات کرتے ہیں، 40 دن کا سفر تھا بنی اسرائیل قوم کا مصر سے نکل کر کنعان میں جانے کا. یہ وہی 40 دن ہے جس میں انہوں نے ایک ایسے شہر کی طرف موو کرنا تھا جہاں دودھ اور شہد بہتا تھا، جہاں خدا نے ان کے لیے ایک اچھا ملک رکھا ہوا تھا جس میں انہوں نے پہنچنا تھا. لیکن 40 دن وہ ان کی زندگی کے اتنے کو اچھے ثابت نہیں ہوئے اور 40 دن میں وہ نہیں پہنچ سکے. وہ 40 دن کا سفر کتنے سال میں ہو گیا؟ 40 برس لگے اس کو. اور آج یسوع کی زندگی میں بھی وہی 40 کا فگر بڑا اہم ہے. ٹھیک ہے، تو آپ دیکھیے 40 دن جب یسوع مسیح بیابان میں رہے ہیں تو روح القدس ان کی رہنمائی، روح القدس ان کے ساتھ ہے. اور اسی روح میں وہ ابلیس کا مقابلہ کرتے ہیں، اسی کلام میں وہ ابلیس کا مقابلہ کرتے ہیں. تو جب ابلیس اس کے پاس آتا ہے تو وہ کیا کہتا ہے کہ فرما کہ یہ پتھر کیا بن جائیں؟ روٹیاں بن جائیں. اور یسوع مسیح نے ایک لفظ، بڑا چھوٹا سا ایک لفظ ہے لیکن آپ اس کو کبھی اہمیت پتہ نہیں دیتے کہ نہیں دیتے، لیکن آج آپ اس کو دیکھیے. وہاں پہ لکھا ہے کہ انسان صرف روٹی ہی سے جیتا نہ رہے گا بلکہ ہر ایک اس بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے انسان جیتا رہے گا. سو میرا جو آج اس کلام خدا کو میں چاہتا ہوں کہ یہاں پر تھوڑا میں اس کو روکوں اور میں آپ کو بتاؤں کہ کلام خدا کا ہماری زندگی میں ہونا اور اس کے وسیلہ سے ابلیس کا مقابلہ کرنا یہ بہت ضروری ہے. اگر کلام ہماری زندگی میں نہیں ہے، کیونکہ یسوع مسیح نے کلام کا سہارا لیا ہے، لکھا ہے، اس نے کہا لکھا ہے. ٹھیک ہے، تو ہم نے بھی بائبل کا ہی سہارا لیا، ہم نے بھی کلام کا ہی سہارا لینا ہے اور تب ہم ابلیس پر غالب آ سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت باتیں ہیں پاسٹر جی. تو میں چاہوں گی کہ اس کو ہم اپنے اگلے ایپیسوڈ میں اس کو کنٹینیو رکھیں. تو عزیزو، آپ نے آج خداوند کے زندہ پاک کلام میں سے سیکھا کہ کس طرح سے ہم
چاہے مسیحی ہیں یا غیر مسیحی ہیں، ہمیں نئے سرے سے پیدا ہونا ہے، پانی کا بپتسمہ لینا ہے، جس طرح کہ ہمارے خدا یسوع مسیح نے بھی پانی کا بپتسمہ لیا اپنی خدمت شروع کرنے سے پہلے۔ تو میں امید کرتی ہوں کہ آپ نے آج کے اس پروگرام کے وسیلہ سے برکت پائی ہوگی۔ ہمارے پروگرام کو آپ فیس بک، یوٹیوب اور ہماری ویب سائٹ پر بھی دیکھ سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ عزیزوں اپنے فیڈ بیکس ہمیں دینا نہ بھولیں، جو کہ ہمارے لیے بہت ضروری ہیں۔ پھر ملاقات ہوگی اسی پروگرام میں آپ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت۔ خوش رہیں، شاد رہیں، خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی۔ پریز دی لارڈ۔